अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप ये लाइव विजुअल जो देख रहे हैं ये जथन रफ़ी आबाद से इस वक्त हम कुंगरूसा की ओर जा रहे हैं और इस वक्त यहाँ पर डॉक्टर बारी की टीम आई हुई है क्योंकि यहाँ पे पब्लिक को ये ग्रीवेंस है कि हमारा रोड पिछले 10 सालों से लगातार इसकी हालत जो है वो खस्ता होती जा रही है। इस सिलसिले में बहुत सारे लोगों ने कॉल की डॉक्टर बारी को यहाँ तक आने के लिए और अब डॉक्टर बारी यहाँ पे पहुँचे हैं अपनी टीम के हमरा और वो बाज़ाब्ता तौर इन सड़कों का मुआयना कर रहे हैं और उम्मीद है कि वो कंसर्न डिपार्टमेंट से अभी बात करेंगे कि क्या मामलात है इन लोगों के और किन वजूहात की बुनियाद पे ये काम जो है वो रोका गया है। तो फिलहाल हम आपको ये लाइव विजुअल्स दिखा रहे हैं कुंगरूसा रफ़ी आबाद से। यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एक सबसे फेवरेट प्लेस या जिसे हीवन ऑन अर्थ कहा जाता है मोंडदजी और कितरदजी जो सयाहती नक्शे पे है और इको टूरिज्म के दायरे में भी आए हैं और बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर उस जगह को विजिट करने के लिए आ रहे हैं। लेकिन आपको सड़कों की हालत दिखाएं, आप देख सकते हैं सड़कों के किनारे कितने कितने गड्ढे भरे पड़े हैं और ज़माने कदीम में इसे मैग्नेमाइज किया गया था जब इन जगहों को एक्सप्लोर किया गया था। तो आप देख सकते हैं सड़कों की हालत बहुत ज़्यादा बुरी है और अब सीधे हम डॉक्टर बारी से बात करने की कोशिश करेंगे। वो आपको बताएंगे कि क्या मामलात है और क्यों आए हैं। बारी साहब, अपने विज़िट के बारे में बताइए, क्या मसरूफियात है और क्यों आना पड़ा आपको साउथ से नॉर्थ? एक्चुअली आज हम लोगों का बड़गाम से लेके बारामुल्ला तक 2-3 स्टिंग ऑपरेशंस थे, 2-4, और उसके बाद रफ़ी आबाद कॉन्स्टिट्यूंसी से डेंगी बच्चा जो ये एरिया है जथन से लेके पाजलपुरा तक ये रोड बहुत ख़राब है। यहाँ का यूथ उन्होंने कॉल किया और इवनिंग में मैंने सोचा चलो उनकी सुन लेते हैं। बहुत दिनों से वो कॉल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि रोड की कंडीशन ख़राब है। तो मैंने सोचा चलो खुद ही चलते हैं और मैंने 2 किलोमीटर नीचे ही गाड़ी रखी क्योंकि उस गाड़ी की हिम्मत नहीं थी यहाँ आने की। अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट देखा तो जो सोमो वाले यहाँ चलते हैं उनकी बीती मैं बताऊं, उन्होंने सीधे कहा कि हमारा एक्सल 1 महीने बाद ही टूट जाता है, फिर गाड़ी में इतना रिपेयरिंग आ जाता है कि आप कभी इमेजिन नहीं कर सकते। उनका गुजारा नहीं चलता है जो प्राइवेट ट्रांसपोर्टेशन है। उसके बाद जो अपनी ट्रांसपोर्टेशन जिसको कहते हैं ओनर गाड़ियों के, छोटी गाड़ियों के, वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट, उसमें क्या कहते हैं लोगों का सीधे कहना है कि हम गाड़ी को ना उसको जल्दी रिपेयरिंग करनी पड़ती है, उसके अलावा हम निकालते ही नहीं है क्योंकि वो ख़राब हो जाती है, 2 महीने बाद ही ख़राब हो जाती है। जबकि जो एग्जम्स हैं, जो यहाँ के डीसी साहब होंगे, जो यहाँ के बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स होंगे R&B के, वो एंजॉय कर रहे होंगे लग्जूरियस गाड़ियाँ, और वो गाड़ियाँ कभी यहाँ तो नहीं लाएंगे अपनी, लेकिन उनको गवर्नमेंट ने दी है गाड़ियाँ तो उसको यूटिलाइज कर रहे हैं और रोड जैसे भी हो उनको फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अब जनरल पब्लिक सफ़र होता है, जनरल लोग सफ़र होते हैं क्योंकि उनके जेबों से एक तो टैक्स हम निकालते हैं। टैक्स इसलिए निकालते हैं कि ये रोड्स डेवलप हो जाए, सड़कें बने, आबपाशी हो जाए जिसको कहते हैं, वाटर रिसोर्सेज जनरेट हो या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट मेंटेन हो जाए। लेकिन वो सब हम नहीं दे पाते हैं लोगों को, सिर्फ उनको देते हैं धक्का गाड़ियों में, क्योंकि अगर गाड़ी यहाँ चलेगी तो क्या हाल। उसके अलावा आप और एक चीज़ देखिए, हमारी माएँ बहनें, आपको पता है वो हमारे लिए एक इज्जत होती है। आप खुद देख लीजिए, अगर माँ बहन गाड़ी में बैठेगी तो इस रोड पे चढ़ेगी तो उनको कितनी प्रॉब्लम्स होती है। आपको उनका भी सोचना है, लेकिन कोई नहीं सोचता है। प्रेग्नेंट लेडीज़ का क्या होगा, बुजुर्ग माओं का क्या होगा, वो सब वो नहीं देखते। मैं एग्जाम साहब से पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों को क्या नजर नहीं है अपनी माओं और बहनों पर? आप लोगों को अपने बुजुर्गों पे नजर नहीं है? आप लोगों को टैक्सेस पे नजर नहीं है? आप भी तो टैक्स भरते हो, लेकिन रिटर्न में क्या होता है? अगर आप देखेंगे ये 2014 से डेंगी वजह से लेके टोटल लेंथ है 12 किलोमीटर पाजालपुरा तक, 12 किलोमीटर, और इसमें सिर्फ 7 किलोमीटर इन्होंने कंप्लीट किया है। 10 साल पूरे हो गए, 7 किलोमीटर उन्होंने बनाया रोड, बाकी 5 किलोमीटर अभी भी पेंडिंग है। और गड्ढे आप खुद देख लीजिए इसकी कितने हैं। ये रोड जो है ये जथन से पाजालपुरा तक है 5 किलोमीटर, और इसकी कंडीशन इतनी ख़राब है कि आप कभी सोच नहीं सकते। इसी ज़िमन में मैं सीधे जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स हैं उनसे ही बात कराता हूँ, पूछूंगा उनसे कि ये रिपेयर अभी क्यों नहीं हुए। 674115, आप खुद ही सुन लीजिए। माइक हाथ बन के माइक। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। जैद सर, तो ठीक है
بہت ڈاکٹر باری حظ بہت ایکچولی یہ پازال پور ٹو زتھن اس تہ روڈ چھ حظ رفیع آبادس من یہ تہ ایکچولی ڈنگی وچی پہ بنومت 7 کلومیٹر 10 ورین مگر 5 کلومیٹر سٹل پینڈنگ لکن ہند ون اس یوتھ تمو ون ات کیا آسان سائڈس سائڈ کٹنگ اگر کرو ات نیران سوائل حظ مطلب امپارٹنٹ منرل ریسورس توے کیا کو ڈپارٹمنٹن تاکہ سہ کنک ونک تو تر مز آو ان بینفٹ امہ اکنتھ نہ سوائل کٹنگ کرنے خاطر ہو ہے اس لیے نہ ڈیولپ کریں یہ کت حدس تام صحیح سر نہ آفسس من توتہ ورنو تھی یہ گھیا رپیئر کن نہ وچ تھی چھو پبلک سروینٹ سر یہ نکاح فنکشن ایگزام سمجھ لگا لگا سر نہیں شو فنکشن کر رہا ہے ہمایوں صاحب کے پاس ٹائم نہیں ہے فون اٹھانے کا. چلیے اب آپ لوگوں کو سیدھے دکھا ہی دیتے ہیں کنڈیشن کیا ہے روڈ کی. یہ ہے یہ پورے جیسے پرانے زمانے میں روڈ ہوا کرتے تھے ویسی ہی کنڈیشن ہے ان روڈس کی اور چلنے لائق ہے ہی نہیں. ایون اگر پیدل بھی انسان چلے تو موچ تو ڈیفینیٹلی آئے گی. اس پہ گرے گا تو سیدھے موچ آ جائے گی. پیر ٹوٹنے کا ڈر ہے. تو گاڑیوں کا کیا حال ہوگا وہ آپ خود دیکھیے. یہاں سے یہاں کم سے کم یہ 3 انچ سے 4 انچ ڈفرینس ہے. کئی گاڑیاں بہت لو لیول کی بنتی ہیں تو ان کا کیا حال ہوگا آپ خود دیکھ لیجیے. اور یہاں کا یوتھ خود جانتا ہے کہ کیا کنڈیشن کیا تو گاڑی واڑی پکنا ہو یہاں پہ کیا دلیل کیا زام ون کھانا پرابلم سان ماجن بین اور گیا ونان کیا ون اپلیکیشن کیا دلیل اپنا حال بتائے تو بتائیے کس کو. تھی ونو میں گۄڈنیٚتھ یتھ روڈ تو کٲم گٔمٕژ سٹارٹ 14 سے آج تک کبھی انہوں نے صرف 7 کلومیٹر کمپلیٹ کیا. باقی کا باقی ایسا ہی ہے. ہم نے ہمیشہ JE ہوا ہمارا ایگزام ہوا ہمارا KW ہمارا ہر بار ہم نے ان سے درخواست کی. پرابلم روڈس پکنا اکثر کس دہ پھٹان یم تھی ماجہ بین سفر کران تم ما ون اس پرابلم تھی گھن ایگزام ویگزام کس وری گئی کام چلان گو نا ون تہ کمپلیٹ. چلو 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 کنٹینیو کیجیے مجھے سر. ہاں یہ روزمت 18 ووٹ بچہ ڈسک ورائے کی سہ کر روڈن اچھا 18 ووٹ پہ 15 ووٹ پہ حالانکہ نہ ڈسک لۄکٹس جوانس کی مگر یہ 15 ور پہ ونکس ڈسک اس ہسپتال گژھان تم نیران ڈسک 12 شاید صرف روڈ اچھا زین کتھی تم کھا مائی اتھے کن بے گناہ بے تقسیر مائی تم پنو اتو دفن کر دفن کرنے پروردگار عالمین امن تھی یمو تمو سو سختی کر. ڈیلیوری زن تم پیوان اٹس کن پتہ کوتہ پلان کرو اٹس کوت واتنو تم ڈنگ وچان بارہمولہ یوتان سہ ڈیتھ تم سن گھان. یمن نش گیا تھی ایگزیکٹو اس گئی عمر گئی اس امن نش گھان یہ عمر گئی اس گھان امن نش امو وچھنا امو پانی موڈ اک دہ ڈی سی صاحب ان واجن یور عیز کورمو چال مسال سوچنا کہ تمو کھسو چاٹس حاصل کیا ونو کیا ونو وہ ددمت گورنر صوبس کی ریکویسٹ تقریباً روز یہ مطلب دہلی تان کہاں یتن وچ وٲتۍ اچھا اچھا آ دہلی مز تہ وٲتۍ مگر گۄڈٕ یتھ کانٛہہ امنٕے گٔے نہٕ ٹھیک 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 یتھ گٔے نہٕ کانٛہہ امنٕے دہلی تان تہ وٲتۍ ٹھیک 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 15 ؤرِش بچس 18 ؤرِش بچس چھِ اَسہِ ڈیسک نیران وٕنکیٚنس مگر بہان چھِ یِم یہِ چھِ اَسہِ پتہ اَسہِ کیٛاہ بہان ڈیسک چھِ اَسہِ نیران
سُہ چھُ اَسہِ بہان ٹیکس ویکس چھُ نا تُہۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ اینگلہٕ ہر کُنہِ اَسہِ کَتھ روٗد سُہ بَرنٲیِتھ یہ چھا روڈ کنڈیشن یہ بارش میں روڈ کی کنڈیشن ہے. انہوں نے چند فوٹوگرافز رکھے ہوئے ہیں اور ان لوگوں کی جنرلی ڈیمانڈ ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے خلاف یہ سائلنٹ پروٹیسٹ ہے, ان کا ہائی ہائی کہہ رہے ہیں. اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے میری بھی ریکویسٹ ہے, میری بھی درخواست ہے کہ ان لوگوں کا یہ مسئلہ حل کیجیے. 5 کلومیٹر کوئی بڑی بات نہیں ہے. اگر وہ نہیں کرتے تو یہاں کے لوگوں سے میں کہوں گا 100 روپے ہم جمع کریں گے. میں خود میکنائز اس کو کراؤں گا ایز اے جنرل ایشو لے کے. اگر یہ ٹیکس پیئرس نہیں ہے, اگر یہ ووٹ نہیں دیتے ہیں, تب ہم مانیں گے کہ ان نے ووٹ نہیں دیا, ان نے ٹیکس نہیں دیا. اگر سڑکوں کی کنڈیشن ویسی ہوتی تو کوئی بات نہیں. انہوں نے ووٹ بھی دیا, ان نے ٹیکس بھی دیا, تب بھی آپ ان کے روڈوں کی کنڈیشن ڈیٹوریٹو سے لے کے ڈیٹوریٹو تک رکھتے ہیں. ریزن کیا ہے؟ جب یہ ٹیکس پیئرس ہے, ان کے ہی ٹیکس سے روڈ بنیں گے تو وہ روڈز کیوں نہیں بنتے؟ وہ صرف دکھاوے کے لیے سٹیز میں ہے, اور جو فار فلنگ ایریا ہے اس پہ کی کنڈیشن ایسی ہی ہوگی ہر جگہ, یا آپ ان کو سدھاریں گے؟ ہمبل ریکویسٹ ہے اے ای صاحب سے, باقی لوگوں سے, ایز سون ایز پاسبل ان روڈوں کو مینٹین کرنا ہے, اور جہاں پر کمپلیٹلی ڈسٹروائے ہے اس کو ریپیئر کیجیے اور ریسٹور ہونا چاہیے تاکہ یہ ان لوگوں کو پرابلم نہ ہو. باقی تھینک یو. سر آج ہمارا جو پروٹیسٹ سائلنٹ پروٹیسٹ جو ہم کر رہے ہیں یہاں پر, یہ روڈ جو ہے زفر سے فضل پورہ تک کافی خستہ ہے. جیسے کہ آپ نے سنا کہ 2014 سے اس پر کام چل رہا تھا, لیکن بدقسمتی سے اس سال اس پر کوئی کام نہیں ہوا. جو آپ نے دیکھا چپدجی سے لے کر آگے تک یہ روڈ کافی خستہ. اس سلسلے میں ہم نے اے ڈی سی صاحب کو بھی یہاں مدعو کیا تھا, اور انہوں نے ایک پبلک دربار یہاں پر کنڈکٹ کیا تھا, اور اس نے ایشورنس دی تھی کہ 10 دن کے اندر اس پر کام شروع ہوگا. لیکن تاکہ سے اب تک 2 مہینے ہو گیا. یہ جو موسم جو سیزن تھا, جو میگنمائزیشن سیزن تھا, وہ بھی ختم ہونے والا ہے, لیکن اب یہ کام شروع نہیں ہوا. تو لوگ کافی مایوس ہے. اگر ہم ووٹ کی بات کریں تو پنڈی میں سب سے زیادہ ووٹ ڈالتے ہیں لوگ ڈیموکریسی پر بھروسہ رکھتے ہیں. لیکن یہ ہمارے ساتھ زبردست ناانصافی ہے. ہم ڈپٹی کمشنر بارہمولہ کے پاس بھی گئے, ہم اے ڈی سی کے پاس اے ڈی سی سوپور کے پاس بھی گئے, لیکن کوئی ہماری جو داد فریاد ہے کوئی سننے والا نہیں ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی آگے نہیں ہے. تو ہم تنگ آ چکے ہیں. آج ڈاکٹر صاحب بھی یہاں پر آئے ہیں. ڈاکٹر صاحب کو ہم نے کال کی, ڈاکٹر صاحب کو ہم نے یہاں بلایا. ڈاکٹر صاحب کو ہم نے بولا کہ آپ دیکھیں ہمارے روڈ کی حالت, کیونکہ اگر ہم کسی علاقے کی شاہراہ دیکھیں گے وہ روڈ ہوتی ہے, لیکن روڈ یہاں پر خستہ ہے. ہم مہربانی کر کے ڈاکٹر باری صاحب سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے مسئلے کو آگے لے جائے, کیونکہ ہم تھک گئے ہیں. ہم اس وقت کافی تنگ آ چکے ہیں. اس وقت یہ سکھ کمیونٹی سے بھی ایک بزرگ ہمارے ساتھ, یہ بھی آپ یہ ایکچولی کمیوٹر ہے. آپ دیکھ لیجیے, یہ بس ڈرائیور ہے, یہ ایک کمیوٹر ہے. کمیوٹر کا مطلب ہوتا ہے جو ٹو اینڈ فرو کرے, روز ادھر ادھر جائے. سب کو میری طرف سے آداب. بالکل آپ کو کیا بولے ہم, ہمارے پاس وہ الفاظ ہی نہیں ہے کہ ہم کتنی مخالفت کریں گورنمنٹ کی, کتنی مخالفت کریں, ہمارے پاس وہ زبان نہیں ہے. اب ہم چپ کر جاتے ہیں کس لیے کہ ابھی کوئی آ جاتا ہے یہاں پر بڑا آفیسر, ڈی سی صاحب آتے ہیں, وہ اپنی فائل نوٹ کرتے ہیں, وہ اپنی ڈائری پہ لکھ کر لیتے ہیں 100 کام, 100, مگر ایک بھی نہیں ہوتا ہے. ایڈیشنل ڈی سی صاحب آتے ہیں, وہ پرسوں آئے تھے یہاں پر کنگروسا میں, انہوں نے 100 کام نوٹ کیا اور پورے طریقے سے لکھ کر لیا. ان کے ساتھ پورا ٹیم تھا, پورے ڈپارٹمنٹ تھے ان کے ساتھ. سب نے اپنی اپنی ڈائریاں نکالی اور سب نے اپنی اپنی ڈائریوں پر نوٹ کیا ہم کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. مگر یہ باتیں ہوا میں جاتی ہیں, یہ دفتر ردی ٹوکری میں جاتا ہے, یہ فائل ردی میں چلی جاتی ہے. اب ہماری گزارش ہے گورنمنٹ سے کہ جو وعدے ہمارے ساتھ کیے جاتے ہیں یہ پورے کرو. یہ اب نہیں, عوام نہیں بیٹھے گی چپکے سے. کسی دن عوام نکل جائے گی تو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا گورنمنٹ کو. میں اپنی طرف سے گورنمنٹ کو ایک چیلنج کرتا ہوں. مجھے ہو گئے 42 سال ڈرائیوری کرتے. میں 82 کا ڈرائیور ہوں, 1982 کا. 1982 سے یہ روڈ ویسا ہی ہے, اور 2 سال کنڈکٹری بھی کی. ہو گئے میرے 44 ایئرس اس روڈ پر چلتے. 2 گاڑیاں میں نے کنڈم کر دی اس روڈ پر, مگر یہ روڈ ویسے کا ویسا ہی. اور میں بھی کنڈم ہونے والا ہوں, مگر روڈ بنے گا نہیں. میری گورنمنٹ سے 2 ہاتھ جوڑ کر التجا ہے کہ جلدی ہر ایک کام ہونا چاہیے. یہ نہیں خالی روڈ ہی نہیں, ہمارا پل ہے مانڈنا کا. مانڈنا سکھ کمیونٹی کا ایک گاؤں ہے. بالکل صحیح. ہماری زمین ساری اس سائڈ میں ہے دریا سے یہاں, اور ہم وہاں رہتے ہیں گھر میں. اور 50 بار ہم گئے بڑے بڑے آفیسروں کے پاس. ایڈیشنل ڈی سی صاحب کو 2 بار میں نے بولا
एक बार गुरुद्वारा शहीद मार्ग में और परसों यहाँ कंगरूसा में आए। मैंने कहा सर अब हम थक जाएंगे। मैंने उसको एक डायलॉग भी मारा। मैंने कहा जिंदगी इम्तिहान लेती है, जिस दिन जिंदगी इम्तिहान लेगी ना तो पानी में गिर जाएंगे हम, क्योंकि हमारे को आर पार आने के लिए रास्ता ही नहीं है। देखो हमाम का पुल वैसे का वैसा पड़ा है, जंगलात वालों ने उस पर स्टा लाया है। गवर्नमेंट में दम ही नहीं है। अगर गवर्नमेंट में दम होता, आवाम का पुल अगर जंगलात हो, वो क्यों ना फांसी से लाना पड़ेगा, वो लगाना है हमको। या और ये देखो फगीपुरा का पुल और सिपजगी का पुल, लोग मर रहे हैं, जमीनें बैठी हैं उनकी, गवर्नमेंट को टस से मस नहीं हो रहा है। कोई भी डिपार्टमेंट आता है वो लोगों को देते हैं, मुतमीन करते हैं भाई ये काम हो जाएगा, होता कख नहीं है। वो रद्दी की टोकरी में वो डायरी भी चली जाती है। और मेरी गवर्नमेंट से दुआ जोड़कर एक रिक्वेस्ट है कि जो ये काम आपने परसों एडीसी साहब ने लिखे यहाँ पर, देखो ना सोपर का एडीसी मालक है, एडिशनल साहब कमिश्नर है, वो भी एक डीसी की पोस्ट पर होता है। उसने भी आज तक कितने दिन, 1 महीना हो गया, 1.5 महीना, कोई भी काम का तजोरा नहीं हुआ। अब देखो हम उससे भी दुआ जोड़कर इंतजार करते हैं कि भाई अगर आपने हमको वादे किए तो ये वादे पूरे करो। अगर 100 नहीं करोगे 50 तो करो, ना 50 ना 40 ना 20 ना 10, एक भी नहीं, मगर ये होने चाहिए। जिस वक्त देखो अवाम के पास पावर है, अवाम पावरफुल है। जब अवाम फील्ड पर निकलेगी रोड पर तो गवर्नमेंट को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। तो लिहाजा मैं बोलता हूँ जो दांत दर्द करता है अगर वो निकालने के बगैर दवा से ही ठीक हो जाए, निकालने की नौबत ना पहुंचे। इतनी बातों से मैं आपसे इसलिए मांगता हूँ कोई गलत बात की होगी तो उसकी माफी मांगता हूँ। थैंक यू। थैंक यू सर।